आप देख रहे हैं गुमटी चर्च। ने इसको जवाब दे दिया लेकिन हमारा खुदा इसे बहाल करेगा। डॉक्टर्स कहते हैं इसका जिगर खत्म हो गया लेकिन हमारा खुदा इसके जिगर को बहाल करेगा। हालेलुया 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 छूले यीशु छूले यीशु छूले यीशु Yeah.
Yes.
يسوع
يا سكران،
کھل جائے پانچ پن کی بیماری جاتی رہے نیند کی کمی کمزوری جاتی رہے خواب جاتا رہے دونے خواب آنے بند کر سارا بوجھ سر پر چلا جائے سارا بوجھ پیٹ پر چلا جائے پیٹ سے بیماریاں نکل جائے کی ہڈیاں جڑ جائے تیری ہڈیاں سیدھی ہو جائے کمر کی درد جاتی رہے جوڑوں میں درد جاتا رہے سینے سے بیماریاں نکل جائے کام کرے بیماری کی گوتوں کو غم دیتے ہیں چھوڑ دیں بدروں کو آپ کی بیماری کو چھڑکتے ہیں آپ کی بیماری کو ڈانٹتے ہیں گلے سے بیماریاں جاتی رہے سانس کی بیماریاں جاتی رہے گندے ڈھونے خواب آنے بند ہو جائے کاروبار کی رکاوٹیں چلی جائے نوکری کی رکاوٹیں چلی جائے رشتے کی رکاوٹیں چلی جائے اے خدا خدا اب تیرے بڑے اختیار کو اپنے پر لیتے ہیں جو تنہیں میں بدروہ پر دیا ہے گندی بدروہ دفاع جاؤ نیند کی کمی کمزوری جاتی رہے جو بیماریاں بدروں لگائی ہیں ان بدروں سے لے کر نکل جاؤ پیٹ سے نکل جاؤ تمیز کرنے پیٹ سے نکل جائے جادوگری کی چیزیں پیٹ سے نکل جائے سارا جسم ہلکا ہو جائے سارا جسم نارمل ہو جائے ہللویا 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 اپنی بدروں تم ہمارے پاؤں کے نیچے ہو یسوع کے قدموں کے پاؤں کے نیچے ہو گندی بدرو ہاری ہوئے ہیں کوئی زور نہیں زور کو یسوع کے نام سے توڑ کے زور کو یسوع کے نام سے تمیز گنڈوں کے زور ٹوٹ ٹوٹ جائے تمیز گنڈوں کے زور ٹوٹ جائے ہاللویا ہاللویا کے بوتلوں کا زور ٹوٹ جائے لاٹھی کی بدرو دفاع جاؤ بدرو ہمارے گھر سے جاتی رہے بدرو ہمارے خاندان سے جاتی رہے بدرو ہماری بیٹیوں سے جاتی رہے بدرو ہماری زندگی سے جاتی رہے ہاللویا ہاللویا کیا ہو جائے جاتا رہے یسوع ناصری کے نام سے خدا کے بیٹے کے نام سے خدا کے قدوس کے نام سے آپ کے جسم ہلکے ہو جائے آپ کے جسم نارمل ہو جائے آپ کے اوپر سے بوجھ جاتا رہے آج رات آپ کو نیند آئے سب کو برکت کی دعا دیتا ہوں بحالی کی دعا دیتا ہوں رہائی کی دعا دیتا ہوں آزادی کی دعا دیتا ہوں خدا کی دعا یہ درخواستوں کو تیرے حضور میں لے کر آتا ہوں محنت کرتا ہوں انہیں دیکھ پاڑ اور ان کا جواب دے یسوع القادر نام کے وسیلے سے اس تیل کو برکت دے کر پاک کرتا ہوں اس تیل کو برکت دے کر مسح کرتا ہوں اس تیل میں تیری شفا چاہتا ہوں اس پانی کو برکت دیتا ہوں یسوع القادر نام کے وسیلے سے آمین اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے تیری بادشاہی آئے تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جس طرح اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہی قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں آمین اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کے ہمیشہ تک ہم سب کے ساتھ اور دنیا کے کل مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے آمین ذرا دونوں ہاتھ ہلا دونوں ہاتھ اتوار کو 10:30 یاد ہے دونوں ہاتھ بہت ہاتھ تھک کے لگ جائے پاکستان زندہ باد میرے ساتھ میں
مل کر دعا کریں خدا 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 بڑے ایمان کے ساتھ بڑے ایمان کے ساتھ تیرے حضور میں آئے ہیں تیرے حضور میں اور تیری محنت کرتے ہیں محنت کرتے ہیں ملک کے لیے اپنے ملک کے اسے بحال کر دشمنوں کے زور کو توڑ دشمنوں کے زور کو توڑ ملک سے کرپشن جاتی رہے لانتے جاتی رہے ملک کو بحال کر دے فصل اچھی ہو فصل اچھی ہو تیرے آگے محنت کرتے ہیں سیاسی چپکلے چاہتے ہیں سیاسی چپکلے چاہتے ہیں تیرے آگے محنت کرتے ہیں کلیسیا کو برکت دے بحال کر نئے لوگوں کو لے کر پرانے لوگوں کو بحال کر ہمارے گھر کو برکت دے اپنی کلیسیا کو برکت دے یسوع کے نام سے آمین آمین زوردار تالی یسوع کے نام کے لیے خدا آپ کو برکت دے ہاں جی آپ دیکھ رہے ہیں گوٹی چرچ ٹی وی